드시는 건데 슬슬 드시는 건데. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا نبي الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شروع کرتا ہوں اللہ کی مقدس اور جلیل القدر نام سے جس نے نظام کائنات بنایا اور اس کو اپنی تدبیر اور طاقت سے چلا کر دکھایا درود و سلام ہو ہمارے آقا و مولا سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جس کی مبارک مقدس منور چہرے کی برکت سے اسی کائنات کا نظام روشن ہے۔ دوستو آج 21 مئی 2023 کے خوبصورت دن ہے اور ہم موجود ہیں انٹرنیشنل سبزی منڈی اسلام آباد میں۔ جیسا کہ آپ رش دیکھ رہے ہیں تو کافی زیادہ ماشاء اللہ رش ہے، کافی زیادہ سبزی آئی ہے اور جتنی سبزیاں ہیں سارے ہمارے پنجاب کے بابرکت صوبے سے ہیں۔ دیکھتے ہیں کس کس شہر سے کیسی سبزیاں آئی ہیں۔ تو اگر آپ کو ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز پسند ہیں تو ہمیں سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن دبائیں تاکہ روزانہ آپ کو ایسی ویڈیو ملتی رہے۔ فیس بک پیج پہ دیکھ رہے تو پیج کو فالو کیجیے۔ بسم اللہ کرتے ہیں وقت ضائع کیے بغیر۔ السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی؟ ماشاء اللہ بڑی پیاری بھنڈی، کیا ریٹ چلا رہے ہو؟ 400 روپے ماشاء اللہ، ماشاء اللہ 80 روپے کلو، کمالیہ کے تحفے۔ لوکی 250 روپے کا 5 کلو، 50 روپے کلو ہے۔ گول بینگن 350 روپے کا 5 کلو ہے، 60 اور 70 روپے کلو۔ پالک ساگ، اتنی بڑی بڑی گڑیاں ماشاء اللہ، منڈی میں اس کا ریٹ ہے 30 روپیز 30 روپے۔ منٹ پودینہ، لوکل علاقوں کا پودینہ، 50 روپے کی 12 گڑیاں۔ سلاد پتے ماشاء اللہ 60 ہے، 100 روپے کی 12 گڑیاں۔ دوستو دھنیا بھی مہنگا ہو گیا اور 20 اور 30 روپے کی گڑی آپ کو ملے گی۔ ماشاء اللہ بہت ہی پیارا گول کدو ہے یہ، زبردست۔ کیا ریٹ ہے بھائی؟ جو 300 روپے دڑی ہے ماشاء اللہ، 60 روپے کلو۔ 600 روپے کا 5 کلو ہے پلیا وی آئی پی، تقریباً 120 روپے کلو۔ اور یہ ہے 30 روپے کلو، 150 روپے دڑی بن گوبھی۔ فیصل آباد کا شملہ 350 روپے کا 5 کلو ہے، 70 روپے کلو۔ یہاں ہے سواد کے تحفے مٹر، سب سے مہنگا 1500 روپے کا 5 کلو ہے، 300 روپے کلو۔ شلجم بہت اعلیٰ کوالٹی کا 500 روپے کا 5 کلو ہے، 100 روپے کلو۔ جی دوستو 50 روپے کلو، 250 روپے دڑی ہے مارو۔ یہ والا کریلا 500 روپے دڑی ہے، 100 روپے کلو۔ 80 روپے کلو ہے بھائی ماشاء اللہ، بہت وی آئی پی کیرا۔ دوستو 500 روپے کا 5 کلو ہے، تقریباً 100 روپے کلو یہ والی مرچ۔ جی دوستو لڑکانہ اور سن کے تحفے ہے یہ، وی آئی پی دیسی لیمو، اور یہ تقریباً لگ بھگ چل رہے 1800 سے لے کر 2000 روپے تک 5 کلو، کہیں کہیں 400 روپے کلو ہے، کہیں کہیں 380۔ مچھلیوں جیسا بینگن 300 روپے کا 5 کلو ہے، 60 روپے کلو، ہزارے والا۔ السلام علیکم پیارے بھائی، کیا حال ہے؟ لاسوڑا بتائے ذرا۔ 600 روپے دڑی، 120 روپے کلو، اچار کے تحفے 400 500 300۔ السلام علیکم، کیا حال ہے آپ کا؟ ماشاء اللہ یہ کون سا کریلا ہے؟ بھر کے پکانے کے لیے، اور کیا ریٹ ہے اس کا؟ 600 روپے دڑی ہے، 120 روپے کلو۔ 500 روپے دڑی، 100 روپے کلو یہ والا کریلا ہے۔ 1000 روپے دڑی ہے، یہ کدھر سے آ رہا ہے یار؟ ماشاء اللہ حیدرآباد کے تحفے ہے، 200 روپے کلو۔ 400 روپے دڑی ہے ماشاء اللہ بھائی۔ بروکلی نایاب چیز ہے اور 300 روپے کا آپ کو کلو ملے گا، کافی زیادہ زبردست۔ اور اسی طرح ساتھ آئس برگ پڑے، وہ بھی 300 روپے، تقریباً 200 روپے کلو۔ السلام علیکم، کیا حال ہے بھائی؟ اچھا یہ لکڑ گاجر کا ریٹ بتائے ذرا۔ 350 روپے، 70 روپے کلو۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ادھر آپ کا پکا بھی بڑا اسٹال ہے چائنا سبزیوں کا نا۔ چلو کسی دن لوگ پوچھتے ہیں تو میں آپ کا نمبر ڈال لیتا ہوں پھر۔ کیا حال ہے جی؟ چکندر دیکھیے کوئی ماشاء اللہ، دیسی چکندر 400 روپے دڑی، 80 روپے کلو۔ پنجاب کی سرزمین کی برکتیں دیکھ لے کہ اتنی زیادہ سبزی ہے۔ یہ ٹھنڈے دیکھ کے آپ 300 400 200 250 چل رہے ہیں، لیکن ڈھیر لگے ہیں۔ پیاز گجراوالا کے کچے پیاز سلاد کے لیے بہت ہی اعلیٰ، اور 200 روپے دڑی ہے، 40 روپے کلو۔
टॉप क्लास के आलू है और आलू कई किस्म के चल रहे हैं और 350-300 रुपए दड़ी बिक रहे हैं, 60 और 70 रुपए किलो। जी दोस्तों देख लीजिए कितनी ज़्यादा सब्जियां लगी है माशाल्लाह। ये है टमाटर ग्राउंड और टमाटर आज चल रहे हैं 200 रुपए तक दड़ी, तकरीबन 40 रुपए किलो, कहीं कहीं 225 चल रहा है मंडी में। कुल्फा साग VIP 30 रुपए की गिड़ी आपको मिलेगी माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। अदरक इम्पोर्टेड चीज़ है, ख़र्चा इतना आता है लिहाजा 700 रुपए किलो आपको मिलेगा। क्वेटा के लहसुन माशाल्लाह बहुत ही प्यारा, क्या तोहफे अल्लाह ने बनाए हैं। क्या रेट है मेरे भाई? 280 रुपए किलो, 280-300 रुपए आपको मिलेगा। पाकिस्तानी चैनल है, क्या करें सारी मंडी इतने रस से भरी रहती है। इतनी सब्जियां भाई ने 5-5 किलो के हिसाब से लगाई है लोगों की आसानी के लिए। ये है पाकिस्तानी लहसुन क्वेटा का, बहुत आला क्वालिटी का और तकरीबन 280 और 300 रुपए किलो है। अदरक VIP 700 रुपए किलो माशाल्लाह। 1000 रुपए दड़ी है, 200 रुपए किलो, ये भी हमारे अपने मुल्क के देसी स्पेशल लहसुन है माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया मेरे दोस्तों, अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कीजिए। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।